हेलो। अगर आप भी ट्रेडिंग सीखना चाहते हो लेकिन समझ नहीं आ रहा कहाँ से स्टार्ट करें, ये वीडियो स्पेसिफिकली आपके लिए है। आज मैं आपको वो एग्जैक्ट रोड मैप दूंगा जो मैं खुद फॉलो करता हूँ, ज़ीरो से लेके कंसिस्टेंट ट्रेडिंग तक। कोई थ्योरी नहीं, कोई फ्लफ नहीं, सिर्फ वो चीज़ें जो एक्चुअली काम आती हैं। ठीक है गाइस, मैं हूँ अब्दुल हमीद और आप देख रहे हैं फिनोवाट ट्रेडिंग चैनल। चलते हैं सीधा काम की बात पे। सबसे पहली बात, और ये बहुत ज़रूरी है, ट्रेडिंग गैम्बलिंग नहीं है। ठीक है, गैम्बलिंग में लक होता है, ट्रेडिंग में सिस्टम होता है, जिस सिस्टम को आप फॉलो करके ट्रेड करते हैं। इसका सिंपल मतलब है, आप मार्केट के मूवमेंट को एनालाइज करते हो और प्रोबेबिलिटी के हिसाब से डिसीजंस लेते हो। लो प्राइस पे बाय करते हो, हाई प्राइस पे सेल करते हो। लेकिन ये तभी मुमकिन है जब आपके पास एक प्लान हो। ठीक है, ट्रेडिंग का मतलब है स्किल प्लस सिस्टम प्लस पेशेंस। इसको एक बिज़नेस की तरह ट्रीट करो। ठीक है, चार्ट्स को पढ़ना सीखो। और मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ ट्रेडिंग व्यू, और ये बिल्कुल फ्री है बिगनर्स के लिए। देखो यहाँ जो ये बार्स आपको नज़र आ रही हैं, ठीक है, इनके कैंडल स्टिक कहा जाता है। और ग्रीन कैंडल का मतलब, ये जो ग्रीन कैंडल आपको दिख रही है ये वाली, आ, इसका मतलब है यहाँ पे सिर्फ बायर्स हैं। ठीक है, और उसके बाद आपको ये जो रेड कैंडल नज़र आ रही है ये यहाँ पे सेलर्स हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ दो चीज़ें ड्रॉ करता हूँ जो हर ट्रेडर को आनी चाहिए, और ये सबसे बड़ा ट्रेडर के लिए बेसिक है कि उसको पता होना चाहिए। ठीक है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ये दो बहुत बड़ी और बेसिक चीज़ें हैं ट्रेडर के लिए, और उसे आनी भी चाहिए। ठीक है, ये आप देख रहे हैं बिटकॉइन का चार्ट 5 मिनट पे, और ये आप देख सकते हैं, ये हमने ड्रॉ कर ली। ये क्या है? ये एक सपोर्ट है। ये सपोर्ट क्या है कि प्राइस को नीचे नहीं गिरने दे रहा है। ठीक है, वो लेवल जहाँ प्राइस बार बार रुक जाती है नीचे आते आते। ठीक है, यहाँ से देखें, नीचे आते आते यहाँ पे प्राइस रुक गई, यहाँ से नीचे आते यहाँ पे प्राइस रुक गई, यहाँ से नीचे आते आते यहाँ पे प्राइस रुक गई। ठीक है, तो ये आपका हो गया सपोर्ट। और अब मैं आपको दिखाता हूँ रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस मतलब प्राइस जब ऊपर जा रहा हो और वहाँ पे प्राइस रुक जाए। मैं 15 मिनट पे चार्ट पे जाता हूँ। ये देखें, आपको ये बीटीसी का लाइव चार्ट देख सकते हैं। यहाँ पे प्राइस आते आते देखें रुक गया, ऊपर आते आते रुक जाता है वापसी, फिर ये बेरिश में कन्वर्ट हो गया। इसे कहते हैं रेजिस्टेंस। असल में इसका मतलब ये होता है कि रेजिस्टेंस वो लेवल होता है जहाँ पे सेलर्स बैठे होते हैं, और सपोर्ट वो लेवल होता है जहाँ पे बायर्स बैठे होते हैं। ये दो लेवल, सपोर्ट और रेजिस्टेंस, यही आपकी ट्रेडिंग के बेसिक सबसे बेसिक चीज़ें हैं दो। इनका मतलब समझ लो, और आप ऑलरेडी 80% बिगनर से आगे हो। एक सिंपल स्ट्रेटजी मैं आपको बताता हूँ, ब्रेक एंड रीटेस्ट। वो पार्ट जहाँ मोस्ट बिगनर्स गलती करते हैं, रेंडम एंट्री लेते हैं। ठीक है, वो देखो चार्ट, फील आई, डाल दो ट्रेड, ये काम नहीं करना। ठीक है, मैं जो स्ट्रेटजी फॉलो करता हूँ वो है ब्रेक एंट्री टेस्ट। प्राइस रेजिस्टेंस लेवल पे लेवल ब्रेक करता है, मतलब कि अगर ये इसको ब्रेक कर देता, इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर देता, और रीटेस्ट पे मैं इसके एंट्री ले लेता। ठीक है, और क्या नाम है, प्राइस वापस आता है उसकी लेवल पे, इसे रिटेस्ट कहते हैं। ठीक है, यहाँ से प्राइस बाउंस करे तब एंट्री लेता हूँ मैं। ठीक हो गया, ये स्मार्ट एंट्री है कंफर्मेशन के बाद, गेस के बाद नहीं। कुछ लोग क्या होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये भी हो सकता है कि देखें, ये 15 मिनट का चार्ट है, लेकिन ये 1 मिनट और 5 मिनट पे क्या होगा कि ये फ्रैक्टल ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो सकता है। ठीक है, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम पे ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं है। तो लोग क्या करते हैं, छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे अगर 1 मिनट की कैंडल देखेंगे, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, और वो डायरेक्ट एंट्री लेते हैं, जिसकी वजह से जिसकी वजह से उनका लॉस हो जाता है। तो आपने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। सही है, मैं आपको एक रियल ट्रेड बताता हूँ जो कल मैंने लिया था।
یہاں پہ لیا تھا میں آپ کو بتاتا ہوں کہاں پہ میں نے ایک ٹریڈ لیا تھا. ہاں یہ ٹریڈ ہے. یہ دیکھیں اب یہ آپ کا بریک آف اسٹرکچر ہوا. صحیح ہے. بریک آف اسٹرکچر پہ مارکیٹ نے کیا کیا, یہاں سے ریٹیسٹ کیا مارکیٹ نے, اور میں نے یہاں سے لونگ کا ٹریڈ لیا تھا ایک رات میں. ٹھیک ہے. یہاں سے میرا جو اس سے ٹی پی تھا وہ یہ والی ریزسٹنس تھی. ٹھیک ہے, یہ والی ریزسٹنس, اور ایس ایل میرا تھا بلو دا ریڈ کینڈل. ٹھیک ہے. یہ ٹریڈ میں نے رات کو لیا تھا. اور یہ دیکھیں نا, بریک اینڈ ریٹیسٹ پہ میں نے انٹری ڈائریکٹ میں نے جو ہے بریک آف اسٹرکچر یا بریک آف پریویس کینڈل پہ انٹری نہیں لی. پورا بریک کیا, اس کے بعد ریٹیسٹ کیا, پھر میں نے ایک انٹری لی. اب اس میں جو سب سے بڑی بات ہے اور موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے رسک مینیجمنٹ. سب سے ضروری چیز, میں سیدھا بات کرتا ہوں, اگر آپ نے رسک مینجمنٹ نہیں سیکھا آپ کا اکاؤنٹ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. چاہے کتنا بھی اچھا اسٹریٹجی ہو آپ کا اکاؤنٹ اڑ جائے گا. یہ وہ رول ہے جو میں کبھی نہیں توڑتا. ہر ٹریڈ سے پہلے اسٹاپ لاس سیٹ کرو. مطلب کہ ایسا کوئی بھی ٹریڈ نہیں لینا جس میں اسٹاپ لاس, مطلب کہ یہ دیکھیں اسٹاپ لاس اتنا بڑا ہو, وہ نہیں لینا ٹریڈ آپ نے. اسٹاپ لاس آپ کا منیمم 1% اگر آپ لگا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں 1% کا آپ کا حصہ ہو اور 2% آپ کو وہ ٹریڈ جو ہے دے سکے. ایسے نہ ایسی ٹریڈ لیں جس میں آپ کا 1% اکاؤنٹ کا رسک پہ ہو اور آپ 1% کا ہاف پروفٹ ملے. ٹھیک ہے. اور ایک ٹریڈ میں صرف 1 سے 2% کیپٹل رسک لگاؤ. آل ان کبھی بھی نہیں جانا آپ نے. ایک بری ٹریڈ آپ کی گیم سے باہر نہیں نکالنا چاہیے. رسک مینجمنٹ ہی وہ چیز ہے جو آپ کو مارکیٹ میں زیادہ دیر تک رکھتی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ نے رسک مینجمنٹ اس میں نہیں کیا, مطلب کہ اگر میں یہ لیتا ٹریڈ ایک فور ایگزامپل یہ ٹریڈ لے لیتا, تو اس میں میرا رسک ہی 274 پوائنٹ کا ہے, تو پروفٹ کس کام کا. ٹھیک ہے. تو ٹریڈ ایسی لینی ہے جس میں آپ کا رسک ہو بہت کم اور پروفٹ آپ کا ڈبل ٹرپل ہونا چاہیے. کم سے کم جو پروفٹ ہے نا آپ کا ڈبل ہونا چاہیے. کم سے کم ڈبل, کم سے کم جو ٹریڈ ہے وہ اس میں آپ کا پروفٹ ڈبل ہونا چاہیے. ٹریڈنگ میں سب سے بڑا دشمن مارکیٹ نہیں ہوتا, یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. سب سے بڑا دشمن یہ مارکیٹ نہیں ہوتا, یہ ہوتی ہے سائیکولوجی. ٹھیک ہے. اوور ٹریڈنگ کرنا, بار بار یہاں پہ ٹریڈ کرنا, آپ نے یہ دیکھا یہاں پہ ٹریڈ کرنا, یہاں پہ ٹریڈ کرنا. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کا لاس ہو جائے پھر آپ نے ریونج ٹریڈ کر لیا اور آپ میں پیشنس نہیں ہے, سیٹ اپ نہیں مل رہا, پھر بھی آپ نے یہاں پہ ڈائریکٹ ٹریڈ لگا دی, تو یہ چیزیں جو ہے آپ کو برباد کر دیں گی. ٹھیک ہے. یہ چیزیں آپ نے بالکل نہیں کرنی. اور ٹولس میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو میں یوز کرتا ہوں. سب سے بڑی اور موسٹ امپورٹنٹ بگنس کے لیے ٹریڈنگ ویو, جس پہ آپ چارٹس دیکھ سکتے ہیں کسی کا بھی. ٹھیک ہے. چارٹس آپ بی ٹی سی سرچ کریں, ایتھیریم یو ایس ڈی ٹی سرچ کریں, سب چیزیں آپ کو مل جائیں گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد آتا ہے کوائن مارکیٹ کیپ. میں آپ کو کوائن مارکیٹ کیپ پہ لے کے چلتا ہوں. کوائن مارکیٹ کیپ میں آپ کیا دیکھ سکتے ہیں, کسی بھی کوائن کا ڈیٹا اور مارکیٹ کیپ آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں. مارکیٹ کیپ مطلب ٹوٹل مارکیٹ میں ویلیو کتنی ہے. ٹھیک ہے. ٹوٹل مارکیٹ میں ویلیو کتنی ہے, جیسے کہ اوور آل جو کرپٹو مارکیٹ ہے اس میں یہ آپ کو دکھ رہا ہے 2.46 ٹریلین 2.46 ٹریلین مارکیٹ کیپ ہے. مطلب اس میں اتنے ڈالرز کا والیوم ہے اوور آل. اور یہاں پہ آپ ہر کسی کوائن کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کا والیوم چیک کر سکتے ہیں. جیسے کہ اگر میں بی ٹی سی کو کلک کروں تو بی ٹی سی کا پورا آ جائے گا کہ اس میں کتنا والیوم آیا 24 آورس میں, 40.17 بلین ڈالر. ٹھیک ہے. یہ ڈالرز. اور اس وقت مارکیٹ کی ویلیو کہاں ہے اور یہ کون سے ایکسچینجز پہ لسٹ ہے, یہ ساری چیزیں آپ کو یہاں مل جائیں گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں آتا ہوں تھرڈ جو ویب سائٹ میں یوز کرتا ہوں, کوائن گلاس. ٹھیک ہے. کوائن گلاس لانگ شارٹ ریشو. یہ لانگ شارٹ ریشو جو ہے اس سے آپ کو پتہ لگ سکتا ہے کہ بی ٹی سی پہ کتنے لانگ ہیں کتنے شارٹ ہیں 4 آور ٹائم فریم پہ.
یہ ساری چیزیں آپ کو اسی ویب سائٹ پہ مل جائیں گی. انہیں ڈیلی چیک کرو. ٹریڈنگ کے لیے ریڈنگ کے ہیبٹ بنانا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور اب یہ مت سوچو کہ سیدھا پیسہ بنانا ہے, پہلے سیکھو. صحیح ہے. اگر آپ بھی $10 سے اسٹارٹ کر کے سسٹمیٹک ٹریڈر بننا چاہتے ہیں تو اس چینل کو فالو کریں. تھینک یو ویری مچ.